بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رسول الله صلى الله عليه وسلم نے صرف دعا مانگنے کی تعلیم ہی نہیں دی بلکہ دعا مانگنے کا طریقہ بھی سکھایا ہے. بعض لوگوں کے بقول حضور کی دعا معجزات میں سے ایک معجزہ ہے. دعا کے الفاظ، دعا کے مضامین، دعاؤں کا سوز و گداز، دعاؤں میں جذبات کی آمیزش، یہ ساری چیزیں ان کو اپنی بات کہنے کے لیے، اپنی حاجتیں مانگنے کے لیے، اپنے سوال کرنے کے لیے بہترین زبان اور بہترین الفاظ اور بہترین انداز اور بہترین اسلوب اور ایسا انداز اور اسلوب جو دل میں اتر جائے اور دل سے نکلے. تو دعائیں تو بے شمار ہیں جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کی گئی ہیں. ان میں سے بعض ایسی ہیں جو بڑی جامع ہیں اور ہم چند ہفتے انہی میں سے چند دعاؤں کو یہاں پر آپ کے سامنے پیش کریں گے. یہ دعا سنن ابو داؤد، ترمذی، ابن ماجہ اور مسند امام احمد بن حنبل میں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے روایت کی ہے اور الفاظ تو اس کے ذرا زیادہ ہیں لیکن مضامین بھی اس کے اندر بہت سارے جمع ہو گئے ہیں. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یدعو یقول، نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرمایا کرتے تھے اور کہتے تھے، رب اعنی ولا تعن علی، میرے رب میری مدد فرما اور میرے خلاف کسی کی مدد نہ کر، وانصرنی ولا تنصر علی، اور مجھے کامیابی عطا فرما اور میرے خلاف کسی کو کامیابی عطا نہ فرما، وامکر لی ولا تمکر علیہ، اور میرے لیے تدبیر کر اور میرے خلاف کوئی تدبیر نہ کر، ویسر ہدایا، اور مجھے صحیح راستے پر چلنا آسان کر دے. ایک روایت کے الفاظ ہیں کہ وحدنی ویسر الہدا لی، اور مجھے صحیح راستے پہ چلا دے اور صحیح راستے پہ چلنے کو میرے لیے آسان کر دے. مختلف کتابوں میں دعاؤں کے اندر الفاظ کے تھوڑے بہت فرق ملتے ہیں.
وانصرنی علی من بغا علیہ، اور جو میرے خلاف زیادتی کرے اس کے مقابلے میں میری مدد کر. رب اجعلنی لک شاکرن، اے میرے رب مجھے اپنے لیے شکر کرنے والا بنا دے. لک ذاکرن، اپنا لیے یاد کرنے والا بنا دے. لک راہبن، اپنے سے ڈرنا والا بنا ڈرنے والا بنا دے. لک متوان، اور اپنا کہنا ماننے والا بنا دے. الیک منیبن، اپنی طرف رجوع کرنے والا بنا دے. ایک دوسری حدیث میں اس کے جو الفاظ ہیں، یہ میں ترمذی کی روایت آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں جو کہ امام نووی نے اپنی کتاب الاذکار میں نقل کی ہے. دوسری حدیث میں الفاظ ہیں کہ اللہم اجعلنی لک ذکارا، ذاکر کے معنی ہے ذکر کرنے والا، یاد کرنے والا، اور ذکار کے معنی ہے بہت زیادہ کثرت کے ساتھ ذکر کرنے والا. یہ عربی زبان کے صیغے کا فرق ہے. غافر کے معنی ہے بخشنے والا، اور غفار کے معنی ہے بہت زیادہ بخشنے والا، اور بہت سی چیزوں کو، گناہوں کو بخشنے والا. جابر کے معنی ہے جبر کرنے والا، اور جبار کے معنی ہے کہ جو بہت زیادہ ظلم و جبر کرنے والا ہو. اس طرح ذاکر کے معنی ذکر کرنے والا، اور ذکار کے معنی بہت زیادہ ذکر کرنے والا، اور شکار کے معنی ہوں گے بہت زیادہ شکر کرنے والا. تو ایک اور روایت میں الفاظ ہیں کہ رب اجعلنی لک ذکارا، تو مجھے اپنے کو بہت یاد کرنے والا بنا دے. بجعلنی لک شکارا، اور مجھے اپنا بہت شکر ادا کرنے والا بنا دے. بجعلنی لک رہابا، اور مجھے اپنے سے بہت ڈرنے والا بنا دے. بجعلنی لک متوان، اور مجھے اپنی مرضی پورے کرنے والا، اپنا کہنا ماننے والا بنا دے. بجعلنی الیک مخبتا، اور مجھے اپنی طرف میرے دل کو جھکا ہوا بنا دے. لک اواہم منیبا، اس میں تو صرف منیبا کا لفظ ہے، دوسری روایت میں اواہم منیبا کا لفظ ہے. اواہ کے معنی بہت ہائے ہائے کرنے والا، اور بہت آہ آہ کرنے والا. اب بہت ہائے ہائے کر کے اپنے در پہ لوٹنے والا بنا دے. پھر فرمایا تقبل توبتی، میری توبہ قبول فرما، جب میں لوٹ کے ہائے ہائے کر کے تیری طرف لاؤں تو میری توبہ قبول فرما. وقسل حوبتی، اور میرے گناہ دھو دے. واجب دعوتی، اور میری دعا کو قبول فرما لے، میری پکار کا جواب دے. وثبت حجتی، اور میری حجت کو مضبوط کر دے، دلیل کو مضبوط کر دے. وحد قلبی، اور میرے دل کو صحیح راہ پہ لگا دے. وسدد لسانی، اور میری زبان کو سیدھا اور راست کر دے. وسلل سخیمت صدری، اور میرے دل کا جو میل کچیل گندگی ہے اس کو نکال دے اور دور کر دے. یہ ہے دعا پوری کی پوری، اور اس کے تین حصے ہیں دعا کے. پہلے حصے میں اللہ تعالیٰ کی مدد طلب کی گئی. دوسرے حصے میں جو دل کی خواہش ہے، جیسا بننا ہے مجھے اللہ تعالیٰ کے سامنے، اس کی تفصیل بیان کی گئی ہے. اور تیسرے حصے میں اس سے گناہوں کو معاف کرنے کی، زندگی سے، اعمال سے، سینے سے، دل سے گناہوں کے داغ اور گندگیاں اور میل کچیل، اس کو صاف کرنے کے عمل بھی صحیح ہو، اور زبان بھی صحیح ہو، اور دل بھی صحیح ہو. تین ہی چیزیں ہیں نا ہمارے پاس. ایک دل ہے جہاں خواہشات، جذبات، لالچ، خوف، محبت، یہ سب بستے ہیں. اور دل اگر صحیح راہ پہ لگ جائے تو جیسا آپ ایک حدیث میں سن چکے ہیں کہ پھر پوری زندگی صحیح راہ پہ لگ جاتی ہے. اذا صلحت صلح الجسد کلہ، واذا فسدت فسد الجسد کلہ. دل اگر اصلاح پذیر ہو جائے، اس میں اصلاح ہو جائے تو پوری زندگی میں اصلاح ہو جاتی ہے. اور دل ہی اگر بگڑ جائے تو پھر اس کے بعد پوری زندگی بگڑ جاتی ہے.